अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। आज के दर्स में इंशाअल्लाह हम इमाम नबवी रहमहुल्लाह की किताब अरबाइन से अल हदीसुल खामिस वस्सलासून पिछली हदीस कीजिए 34 नंबर। जी ये हमने पढ़ ली थी, 35 नंबर ही पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अल हदीसुल खामिस वस्सलासून 35 नंबर हदीस इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो मारूफ सहाबी रसूल हैं और सबसे ज़्यादा सहाबा किराम में से इनसे अहादीस मरवी हैं। इनका जिक्र पहले भी कई मरतबा गुजर चुका है। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तहासदू, तुम आपस में एक दूसरे से हसद मत किया करो। हसद का लफ्जी माना होता है कि किसी शख्स पर अल्लाह की नेमत देखकर दिल में कराहत और नापसंदीदगी का आना, ये होता है हसद। तो इसके बारे में कई तरह के इंसान और दिल के हालात होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स पर अल्लाह की नेमत देखते हैं तो दिल में कराहत और नापसंदीदगी इस तरह आती है कि बंदे की तमन्ना और ख्वाहिश बन जाए और बंदा मुसलसल ये तमन्ना करे, दिल में ये ख्याल लाता रहे कि अल्लाह करे इसकी ये सहूलत और ये नेमत ख़त्म हो जाए। तो अगर इस तरह दिल में ख्वाहिश मजबूत हो जाए, एक है कि खाली दिल में वसवसा और ख्याल आना, उस पर गुनाह नहीं होता है। लेकिन अगर दिल में मुसलसल ये ख्याल आता रहे और इंसान की ख्वाहिश बन जाए तो फिर इस पर गुनाह होता है। इसे हसद कहते हैं, क्योंकि दर हकीकत ये अल्लाह के फैसले पर और अल्लाह की तकसीम पर एतराज होता है। अल्लाह ने ये नेमत दी है, अल्लाह ने उसे अता की है, तो बंदा एतराज कर रहा है दिल में कि काश ये नेमत इसकी खत्म हो जाए, तो ये अल्लाह के फैसले पर एतराज है। इस एतबार से हसद गुनाह है। फिर दूसरे नंबर पर अगर किसी इंसान के पास कोई नेमत बंदा देखता है तो दिल में ख्याल आता है कि इसकी ये नेमत खत्म हो जाए, फिर बंदा कोशिश भी करे कि वो चीज उससे छीन जाए, तो ये ज्यादा बड़ा गुनाह है। हसद के साथ ये ज्यादा बड़ा गुनाह है। तीसरे नंबर पर एक इंसान ऐसा है कि उसके दिल में किसी के पास अच्छी चीज या अल्लाह की नेमत देखकर कराहत या बुरा ख्याल आता है, लेकिन इंसान उस ख्याल को झटक देता है, अपने ऊपर मुसल्लत नहीं होने देता, तो इसका गुनाह नहीं होता है। या किसी के पास कोई नेमत देखता है बंदा, दिल में बुरा ख्याल आए, झटक दे और साथ उसकी तारीफ करने लगे, उसकी उस काबिलियत पर, उस नेमत पर, उस सहूलत पर तारीफ करने लगे, तो इससे भी इंसान का दिल हसद से साफ हो जाता है। और आखिरी बात यह है कि अगर किसी के पास अल्लाह की नेमत देखी जाए तो बंदा ये ख्वाहिश करे कि खत्म हो जाए, ये तो गुनाह है। लेकिन अगर बंदे की ये तमन्ना बन जाए और दुआ बन जाए और ख्वाहिश बन जाए कि या अल्लाह इसे मिली है तो मुझे भी अता कर, तो ये जायज है। इसे रश्क कहते हैं, इसमें कोई गुनाह नहीं है। आप अपने लिए भी दुआ करें कि या अल्लाह इसके पास ये अच्छी चीज है तो इसके पास भी बाकी रहे, लेकिन अल्लाह मुझे भी अता कर, तो ये जायज है। इसे हसद नहीं कहते हैं। मसलन किसी के पास माल देखते हैं, किसी के पास इल्म देखते हैं,
दुनिया और आखिरत की कोई और भलाई देखते हैं तो दिल करता है कि मुझे भी मिल जाए, तो ये कोई बुरी बात नहीं है, ये जायज है। तो ये थी ला तहासदू, इस हवाले से बाज चीजें जो इस्लामी तालीमात के हवाले से आपके सामने जिक्र की हैं। अगले आगे दूसरा जुमला है वला तनाजशु, और खरीदो फरोख्त में धोखे से कीमतें मत बढ़ाओ। नजश, ये इस लफ्ज का असल है मादा। नजश धोखा, मकर और फरेब को कहते हैं। तो यहाँ इस हदीस के अंदर ये जो जुमला इस्तेमाल हुआ है वला तनाजशु, इसका माना यह है कि तिजारत और खरीदो फरोख्त में धोखा देने के लिए कीमत में इजाफा मत करो। इसकी सूरत क्या होती थी या अब भी होती है कि जैसे कोई मंडी में सामान बेच रहा है जहां बहुत से लोगों की आमदोरफ्त होती है। एक बंदा सामान बेच रहा है और उसने वहां एक दोस्त खड़ा किया हुआ है। कोई खरीदार वो सामान लेने आता है तो कहता है मिसाल के तौर पर मुझे 100 रुपए का दे दो। तो मालिक के पास उसने जो अपना दोस्त खड़ा किया है वो कहता है नहीं, ये चीज 110 में मुझे दे दो। अब जो नया बंदा खरीदने आया है वो समझता है कि शायद चीज अच्छी है और कीमत मैंने कम लगाई है, तो वो भी उस बंदे की कीमत सुनकर कहता है कि नहीं, मैं 120 रुपए देता हूं, मुझे फरोख्त कर दो। अब वो दोस्त फिर बोलता है, कहता है नहीं, मुझे 130 में दे दो। अब ये जो दरमियान वाला बंदा कीमत बढ़ा रहा है उसने खरीदना नहीं है, सिर्फ उस सामान की कीमत बढ़ाने के लिए और खरीदार को आगे ले जाने के लिए कि मजीद कीमत बढ़ाए, वो कीमत बढ़ाता रहता है। तो ये जो दरमियान में धोखा दे रहा है, मालिक ने अपने दोस्त को पहले से तयशुदा मशवरे और साजिश करके खड़ा किया हुआ है कि जब भी कोई खरीदार आएगा तुमने कीमत बढ़ानी है, ज्यादा लगवानी है। तो ये हराम और नाजायज है। ये है इस हदीस का मतलब, वला तनाजशू, और खरीदो फरोख्त में धोखा देकर कीमतों में इजाफा मत करो। आगे तीसरा जुमला इस हदीस में है वला तबागदू, और आपस में एक दूसरे के साथ बुग़्ज़ मत रखो। दिल में नफरत, बुग़्ज़, कीना, बुरा ख्याल, अदावत, ये मना है इस हदीस की रोशनी में कि आपस में एक दूसरे के साथ बुग़्ज़ और नफरत नहीं रखनी है। यानी हराम है कि एक मुसलमान बिला वजह बेकसूर किसी मुसलमान के बारे में दिल में बुग़्ज़, दुश्मनी, अदावत और नफरत रखे, ये जायज नहीं है। ये हमें समझना चाहिए। ये हमारी मर्जी नहीं है कि जिसको हम मर्जी पसंद करें, जिसको चाहे ना पसंद करें, बल्कि इस हदीस में देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुसलमान के लिए हराम करार दिया है कि किसी मुसलमान के बारे में बुग़्ज़, अदावत और नफरत अपने दिल में नहीं रख सकते हैं। और ना ही कोई हम ऐसा अमल कर सकते हैं कि जो दिलों में रंजिश, अदावत और दुश्मनी पैदा करने का सबब बनता हो। ऐसे हर रास्ते से, जराए और वसाइल से भी खुद को दूर रखना चाहिए जो दुश्मनी पैदा करने का सबब बनते हो। चौथे नंबर पर फरमाया वला तदाबरू, और एक दूसरे से मुंह नहीं मोड़ो। क्या मतलब कि जब एक दूसरे को मुसलमान मिलते हैं तो ऐसा ना हो कि एक को देखकर दूसरा मुंह मोड़ ले और वो इसे देखकर मुंह दूसरी तरफ कर ले। ये किस बात की अलामत होती है कि ये आपस में नाराज हैं, एक दूसरे को नापसंद करते हैं। यानी लफ्जी माना यह है वला तदाबरू, और एक दूसरे को देखकर पीठ मत फेरो, पीठ मत करो, यानी एक दूसरे के पास आओ, आमने सामने चेहरे के साथ मुस्कुराकर सलाम के साथ मिलो, हाल चाल पूछो। ये एक मुसलमान का तरीक़ाकार होता है। ऐसा ना हो कि एक दूसरे को देखकर वो मुंह उधर कर ले, तुम मुंह इधर कर लो, तो ये भी जायज नहीं है। पांचवें नंबर पर फरमाया वला यबि बअदुकुम अला बैइ बाज़िन, और ना सौदा बेचे तुम में से कोई एक दूसरे के सौदे पर। इससे मुराद क्या है कि एक शख्स, दुकानदार, किसी गाहक को, खरीदार को सामान दे रहा है,
ان کی بات چل رہی ہے، سودا ہو رہا ہے، دکاندار کہتا ہے کہ یہ چیز میں آپ کو 50 روپے میں بیچوں گا، خریدنے والا آمادگی ظاہر کر رہا ہے کہ وہ خرید لے گا، یا وہ پیسے دے چکا ہے 50 روپے اور سامان وہ پکڑا رہا ہے یا پکڑا چکا ہے، دونوں اسی جگہ کھڑے ہیں، ایک دوسرا دکاندار آتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ یہی چیز میں آپ کو 40 روپے میں دیتا ہوں، تو یہ حرام اور ناجائز ہے۔ اس موقع پر آ کر اس کو 40 روپے کی یا 30 روپے کی کم قیمت میں آفر کرنا کہ ان کا سودا خراب ہو جائے جو پہلا ہو رہا ہے، یہ ناجائز ہے اور یہ حرام ہے۔ اسی طرح اگر وہ 50 روپے کی خرید کر لے جاتا ہے تو بعد میں اسے کہنا کہ تم میرے پاس آتے تو میں تمہیں 40 روپے میں چیز دیتا، یہ بھی ناجائز ہے۔ اس میں پہلے دکاندار کے بارے میں بدگمانی، دوسرا مسلمان کو غم اور دکھ میں مبتلا کرنا ہے کہ کاش میں اس کے پاس جاتا تو میں 10 روپے بچا لیتا اور سستا خرید لیتا۔ تو اس طرح ایک مسلمان کے سودے پر دوسرا اپنا سودا پیش کرے، یہ جائز نہیں ہے، اس حدیث میں یہ منع کیا گیا ہے۔ آگے جملہ ہے وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا، اور بن جاؤ اللہ کے بندے بائی بائی، یعنی پچھلے کام اگر تم نہیں کرو گے جو ہم نے تمہیں بتائے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ تم اللہ کے بندے بنو گے اور آپس میں بائی بائی بن جاؤ گے۔ تو یہاں بھی حکم دیا گیا ہے کہ جیسے اللہ کے بندے بننا ہے، اللہ کے فرما بردار بننا ہے، ایسے ہی ہر مسلمان نے دوسرے مسلمان کا بائی بننا ہے۔ بائی بننے کا تقاضا کیا ہوتا ہے؟ آگے حدیث میں اسی کی وضاحت کی گئی ہے۔ فرمایا المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بائی ہوتا ہے۔ یہ جملہ ہم نے بہت سنا ہے کہ مسلمان مسلمان کا بائی ہوتا ہے، لیکن اس کا مطلب کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں، وہ اسی حدیث میں آگے تفصیل سے بیان کیے گئے ہیں، وہ ہم نے مد نظر رکھنے ہیں۔ اگر ہم نے ان کو پورا کیا تو تب ہم ایک دوسرے کے بائی ہیں، اگر ان کو ہم نے نظر انداز کر دیا تو سمجھ لیں کہ ہم نے کسی مسلمان کو اپنا بائی نہیں سمجھا ہے۔ مسلمان بائی کے تقاضے کیا ہوتے ہیں؟ فرمایا نمبر 1 لا یظلمہ، بائی بائی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان پر ظلم نہیں کرتا ہے، ظلم حق نہیں مارتا ہے، اس کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا ہے، اس کی حق تلفی نہیں کرتا ہے، کسی بھی اعتبار سے اسے دھوکہ نہیں دیتا ہے، اسے نقصان نہیں پہنچاتا ہے، یہ ہے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بائی۔ لیکن اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو دھوکہ دیتا ہے، نقصان پہنچاتا ہے، اس کا پیسہ مار لیتا ہے، اسے کوئی چیز فروخت کرتا ہے تو گٹیا دیتا ہے، یا سیمپل کچھ دکھاتا ہے چیز اور سامان کچھ دیتا ہے، یہ ساری چیزیں ظلم کی ہیں، تو اس طرح وہ دوسرے مسلمان کو بائی نہیں سمجھ رہا ہے بلکہ اس سے دشمنی نبھا رہا ہے۔ دوسرے نمبر پر فرمایا ولا یخذلہ، اور اس کو ذلیل اور رسوا بھی نہیں کرتا ہے، یعنی اس کی عزت کا بھی محافظ ہوتا ہے۔ مثلا ایک جگہ کسی مسلمان کے بارے میں کوئی کہہ رہا ہے کوئی غلط بات، تو یہ اس سے بھی بڑھ چڑھ کر آگے مزید اس کی برائی کر رہا ہے، تو یہ ذلیل و رسوا کر رہا ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ایک مسلمان کی برائی ہو رہی ہے تو اس کا دفاع کیا جائے اور اس کی حمایت کی جائے، کیونکہ کسی مسلمان کی حمایت کرنا اور اس کی عزت بچانا اس کا اجر اتنا بڑا ہے۔ حدیث میں آتا ہے من رد عن ارض اخیہ رد اللہ عن وجہہ النار یوم القیامہ، کہ جو کوئی اپنے مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کرتا ہے، اس کی عزت کو بچاتا ہے، قیامت کے دن اللہ ایسے بندے کے چہرے کو جہنم سے بچائیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کسی مسلمان بھائی کے بارے میں غلط کہا جا رہا ہو، برائی کی جا رہی ہو، اس کی توہین کی جا رہی ہو، تو اس کا دفاع کریں اور اس کی عزت بچانے کی کوشش کریں، یہ سوچ کر کہ اگر میں یہاں آج اس مسلمان بھائی کو بچاؤں گا تو اللہ مجھے جہنم سے بچائیں گے۔ تو یہ ہے کہ اس کو رسوا اور ذلیل نہیں کرتا ہے۔ آگے سنیے، فرمایا ولا یکذب، اور اس سے جھوٹ نہیں بولتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا ہے، بات کرتے ہوئے غلط بیانی نہیں کرتا ہے، یا کوئی سودا بیچتا ہے تو دھوکہ نہیں دیتا ہے، بتاتا کچھ ہے سامان کچھ ہے، تو جھوٹ بولنا یہ جائز نہیں ہے، کذب یہ ہماری شریعت میں حرام ہے۔ لیکن یہاں ایک اور مسئلہ ہے
کہ جھوٹ بولنا جو ہے وہ بعض صورتوں میں شریعت نے جائز بھی قرار دیا ہے، کہ جیسے لوگوں کے درمیان صلح کروانی ہو تو اس میں ہم جھوٹ بول سکتے ہیں، جس کا مقصد صرف صلح کروانا ہو، اپنا کوئی ذاتی مفاد لینا مقصود نہ ہو۔ ایسے ہی اگر خامند یا بیوی ایک دوسرے کی خیر خواہی اور اصلاح کرنا چاہتے ہوں اور اس میں جھوٹ کی ضرورت ہو تو حدیث میں آتا ہے کہ یہ بھی جائز ہے۔ اسی طرح جنگ کے اندر بھی جھوٹ اور دھوکہ شریعت نے اس کو جائز قرار دیا ہے، لیکن اس لیے جائز ہے کیونکہ شریعت نے جائز قرار دیا ہے۔ ہم اپنی مرضی سے جہاں چاہیں جھوٹ کو جائز کر لیں، استعمال کر لیں، یہ درست نہیں ہے۔ اسی طرح یہ جو منع کیا ہے کہ جھوٹ نہیں بول سکتا ہے، تو شریعت نے ایک اور چیز کو جائز قرار دیا ہے جسے توریہ کہتے ہیں، توریہ یا تعریض۔ یہ کیا ہوتا ہے کہ جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ حضرت ابوبکر صدیق کے ہمراہ جا رہے تھے، تو جو بھی دشمن آتا یا لوگ پوچھتے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہ آپ کے ساتھ کون ہے، تو وہ کہتے میرے ساتھ وہ ہیں جو مجھے راستہ دکھاتے ہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اچھا آپ کا گائیڈ ہے جو آپ کو راستہ بتا رہا ہے، جبکہ ابوبکر صدیق کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ یہ وہ ہیں جو مجھے ہدایت اور دین اور جنت کا اور سیدھا راستہ دکھاتے ہیں۔ تو توریہ کیا ہوتا ہے کہ دوسرے کو ایسے الفاظ سے بات کرنا کہ اپنا اصل مقصد آپ اس سے چھپا جائیں، کیونکہ اگر وہ اصل مقصد سمجھ گیا تو آپ کو نقصان دے سکتا ہے، یہاں کوئی غلط قدم اٹھا سکتا ہے۔ تو اسے توریہ کہتے ہیں، تعریض کہتے ہیں، یہ جائز ہے۔ اسے ہماری شریعت نے بالکل درست اور جائز قرار دیا ہے، جب کبھی ضرورت ہو تو ہم اسے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن جھوٹ اور توریے کا فرق یہ ہمیں پہچاننا اور سمجھنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم توریہ کرتے کرتے جھوٹ بولنے لگے۔ جھوٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی نیت بھی یہ ہوتی ہے کہ میں اسے اصل چیز نہیں بتاؤں گا، اور لفظ بھی یہ ہوتے ہیں بالکل الٹ کہ جو حقیقت کے خلاف ہوتے ہیں، اسے جھوٹ کہتے ہیں۔ توریہ کیا ہوتا ہے کہ نیت یہی ہوتی ہے کہ اصل بات نہیں بتانی، لیکن لفظ ایسے بولتے ہیں کہ جس میں پردہ پوشی ہوتی ہے، اصل مقصد دوسرے سے مخفی رکھنا مقصود ہوتا ہے۔ ایسا لفظ نہیں ہوتا جو صریحاً جھوٹ ہو یا صریحاً غلط ہو۔ تو یہ یہاں ایک مسئلہ ہے، اس کو بھی یاد رکھیے۔ اگر تو سمجھ آ گئی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کو جھوٹ اور توریہ ان کا فرق سمجھ میں نہیں آیا ہے تو استعمال نہیں کرنا جب تک اس کو اچھے طریقے سے سمجھ نہیں لینا۔ آگے فرمایا وَلَا يَحْقِرُهُ، اور اپنے مسلمان بھائی کو حقیر نہیں سمجھتا ہے، یعنی اس کو خود سے کمتر نہیں سمجھتا ہے۔ آگے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں التقوی ہا ہنا، تقوی یہاں ہوتا ہے، وَيُشِيرُ إِلَى صَدْرِهِ ثلاث مرات، اور اشارہ فرمایا اپنے سینے کی طرف 3 مرتبہ۔ یعنی تقوی کا مرکز کہاں ہے؟ دل ہے، وہ سینے میں ہے۔ کیونکہ شریعت ہم کو یہاں یہ بھی بتاتی ہے کہ انسان کے خیالات کا مرکز، غور و فکر کا مرکز، سوچوں کا مرکز اور منبع یہ سینے میں دل ہوتا ہے، دماغ نہیں ہوتا ہے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ دماغ جو ہے وہ سوچتا ہے، غور و فکر کرتا ہے، خیالات کا مرکز اور منبع ہے، جبکہ حقیقت کیا ہے؟ وہ دل ہے۔ اسی لیے قرآن میں آتا ہے نا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، وہ دل اندھے ہوتے ہیں وہ دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں ہوتے ہیں۔ یعنی سینے میں جو دل ہے نا، یہ ہدایت کا، ضلالت کا، غور و فکر کا، سوچ کا، خیال کا، یہ اصل میں مرکز ہوتا ہے۔ تو فرمایا یہ تقوی جو خوف خدا ہے، اللہ کا ڈر ہے، خشیت الہی ہے، اس کا مرکز بھی دل ہے۔ دل میں تقوی بیٹھتا ہے، اعضاء اس کے مطابق پھر عمل کرتے ہیں۔ لیکن یہاں کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ دل ٹھیک ہے تو عمل کرنے کی ضرورت کوئی نہیں۔ یہاں صرف ایک مرکز بتایا ہے کہ دل میں تقوی ہوتا ہے تو عمل سے انسان پھر اس کی تصدیق کرتا ہے۔ یہ نہیں بندہ کہے کہ بس تقوی دل میں ہے، دل میرا ٹھیک ہے، نمازوں کی ضرورت کوئی نہیں ہے، یہ تو بالکل گمراہی اور ضلالت ہے۔
تو یہ بھی ایک فرق یاد رکھنا چاہیے۔ آگے اسی حدیث میں فرمایا بحسب امرئ من الشر بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم، کافی ہے امرئ کسی بھی آدمی کو من الشر برا ہونے کے لیے، یعنی کسی شخص کو برا بنانے کے لیے اس کا یہی عمل کافی ہے ان يحقر اخاه المسلم، کہ وہ حقیر جانے اپنے مسلمان بھائی کو، یعنی کسی کے بارے میں دیکھنا ہو کہ اچھا ہے کہ برا ہے، اگر وہ دوسروں کو مسلمانوں کو خود سے کم تر ذلیل اور حقیر سمجھتا ہے، سمجھو وہ بہت برا انسان ہے، اس کی برا ہونے کے لیے مزید کسی اور دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ آگے آخر میں فرمایا کل المسلم علی المسلم حرام، مسلمان سارے کا سارا دوسرے مسلمان پر حرام ہوتا ہے، یعنی دوسرے کے لیے مقدس اور محترم ہوتا ہے۔ کیا حرام ہوتا ہے؟ مطلب فرمایا دمہ و مالہ و عرضہ، دوسرے مسلمان کا خون اور جان بھی مقدس ہوتی ہے، حرام ہوتی ہے، اسے کوئی بھی ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے، جان کو ختم نہیں کر سکتا ہے۔ ومالہ، اور اس کی دولت بھی محترم اور مقدس ہوتی ہے، کسی مسلمان کے مال کو آپ بلا وجہ حاصل نہیں کر سکتے، بلا وجہ چھین نہیں سکتے۔ وعرضہ، اسی طرح اس کی عزت کا معاملہ ہے کہ اس کی عزت پر بھی ہاتھ نہیں ڈال سکتے ہیں۔ یہ معنی ہے کہ مسلمان سارے کا سارا محترم مقدس ہوتا ہے، دوسرے مسلمان کے لیے حرام ہے اس کی جان کو نقصان دے، اس کے مال کو نقصان دے اور اس کی عزت کو نقصان دے۔ رواہ مسلم، اسے امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے۔ یہ مختصر سی حدیث تھی، اس میں بعض اہم اصول اور ضوابط بیان کیے گئے ہیں کہ مسلمانوں کو باہمی کس طرح رہنا چاہیے، ایک دوسرے کے بارے میں رویہ طرز عمل کیسا ہونا چاہیے، دوسرے کے ساتھ کیسا سلوک ہمیں رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد آگے حدیث ہے الحدیث السادس والثلاثون، 36 نمبر حدیث۔ اگلی حدیث کھولیے۔ یہ حدیث بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں من نفس عن مؤمن قربتا من قرب الدنیا، من نفسا، جو کوئی دور کرے، ختم کرے، نفسا کا معنی ختم کرے یا دور کرے، عن مؤمن، کسی بھی ایمان والے سے، مرد ہو عورت ہو، کوئی بھی کسی دوسرے مسلمان سے دور کرتا ہے، قربتاً، تکلیف، پریشانی، مصیبت کو، من قرب الدنیا، دنیا کی مصیبتوں میں سے، قربتن یہ واحد ہے اور قربن اس کی جمع ہے، یعنی اگر کوئی مسلمان اپنے مومن بھائی سے تکلیف دور کرتا ہے، مالی تکلیف ہو، بدنی تکلیف ہو، کسی طرح کی اسے پریشانی لاحق ہو، تو یہ کوشش کر کے اس کی تکلیف ختم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ نفس اللہ عنہ قربتا من قرب یوم القیامہ، تو اللہ دور کرے گا اس بندے سے کوئی تکلیف قیامت کی تکلیفوں میں سے، یعنی ایسے شخص پر قیامت کے دن اگر کوئی سزا، عذاب یا پریشانی آتی ہے تو دنیا میں اس عمل کی وجہ سے کہ اس نے اپنے مسلمان بھائی کی تکلیف کو دور کیا تھا، اللہ قیامت کی تکلیفیں اس سے دور کر دے گا۔ یہ جیسا عمل ویسا بدلہ، یعنی جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، اسے کہتے ہیں عربی زبان میں الجزاء من جنس العمل، کہ تم دنیا میں جیسے عمل کرتے ہو قیامت کے دن اس کا صلہ بھی بالکل تمہیں ویسا ہی ملنے والا ہے۔ یہ دنیا میں تکلیف دور کرتا ہے، اللہ قیامت کے دن اس سے تکلیف دور کرے گا۔ اب دوسرا جملہ سنیے، ومن یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ، ومن یسر، اور جو آسانی پیدا کرتا ہے، علی معسر، کسی تنگ دست پر، مشکل میں پڑے ہوئے، مصیبت میں مبتلا انسان پر،
यस्सर अल्लाहु अलैहि फी दुनिया वल आखिरा, अल्लाह उसके लिए दुनिया और आखिरत में आसानियां पैदा कर देता है। इस हदीस में ये जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है अला मुअसिरिन, तंग दस्त पर, इससे मुराद ये है कि एक शख्स है उस पर कर्ज बहुत है, वो मकरूज है, तो अगर तो आपका मकरूज है तो आप पर लाजिम है कि उसके लिए आसानी पैदा करें और उसे मोहलत दें, जब तक उसके पास पैसे नहीं आते हैं उसे वक़्त दें कि वो आपका कर्ज अदा कर दे। अगर आपने पैसे लेने हैं, दूसरे शख्स के पास पैसे नहीं है, बेशक वक़्त आ गया, वादा आ गया, लेकिन वो तंग दस्त है, रकम उसके पास नहीं, अब आप पर लाजिम है कि अपने इस मुसलमान भाई को वक़्त दें, मोहलत दें, जब तक वो पैसा अदा करने के काबिल नहीं होता। कुरान मजीद की आयत है व इन काना ज़ू उस्रतिन फनाज़िरतुन इला मैसरा, अगर वो शख्स तंगी वाला हो, यानी उसके पास पेमेंट अदा करने की सलाहियत और ताकत नहीं है, फनाज़िरतुन इला मैसरा, तो उसे मोहलत देना है आसानी तक। आप अपने मकरूज को लाजमी मोहलत देंगे, लेकिन आपने पैसे नहीं लेने, किसी और ने पैसे लेने हैं। तो आपको पता है कि फलां शख्स मकरूज है, उसके पास पैसे नहीं, उसे तंग किया जा रहा है, तो अब आपके लिए मुस्तहब है जितनी आपके पास ताकत है कि उसके लिए आसानी पैदा करने की कोशिश करें। ये इस हदीस का मतलब है कि जो किसी तंग दस्त पर आसानी करेगा, अल्लाह दुनिया और आखिरत में उस पर आसानी करेगा। आगे फरमाया वमन सतरा मुस्लिमन, और जो पर्दा पोशी करता है मुस्लिमन किसी मुसलमान की, यानी उसकी ऐब, उसके ऐब, उसकी कमी, उसकी कमजोरी या उसके गुनाह को छुपा देता है, ढांप देता है, फैलाता नहीं है, सतरहुल्लाहु फी दुनिया वल आखिरा, अल्लाह भी उसके ऐब छुपा देगा दुनिया में और आखिरत में। यानी हम में से कौन है कि जिसके उयूब ना हो? अगर हम किसी के ऐब पर पर्दा डालेंगे तो अल्लाह दुनिया में हमारे ऐब छुपाएगा, हमारे गुनाह छुपाएगा, लोगों के सामने हमारी इज्जत खराब नहीं होने देगा। शर्त यह है कि हम दूसरों के गुनाहों और ऐबों पर पर्दा डालें। ये आम मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक है, लेकिन यहाँ एक इस्तिस्ना भी है। वो क्या है कि आप ऐब देखते हैं किसी ऐसे शख्स में, कमजोरी और गलती देखते हैं कि अगर आपने उस गलती के बारे में किसी जिम्मेदार और बड़े को ना बताया तो वो शख्स जो गलती कर रहा है मजीद लोगों का नुकसान करेगा। मिसाल के तौर पर एक टीचर है किसी स्कूल में, वो बच्चों के साथ ज्यादती करता है, मारने में, रवैये में, सलूक में, किसी भी एतबार से जुल्म करता है। तो अब यहाँ आपने ये नहीं करना कि पर्दा डालना है, क्योंकि अगर आपने उसके ऐब को छुपाया, उसकी गलती पर पर्दा डाला, तो वो मजीद बच्चों के साथ जुल्म का मुर्तकिब होता जाएगा। यहाँ आपने क्या करना है, उस टीचर के बारे में स्कूल के निगरान को, किसी बड़े सरपरस्त को, यहाँ आपने स्कूल के निगरान को बताना है कि फलां टीचर जुल्म करता है, गलत करता है, ताकि उसका जुल्म खत्म किया जा सके। ऐसे ही बीवी के बारे में पता चले कि वो कोई खराबी पैदा करती है, उसके खामद को बताएं, उसकी इस्लाह हो सके। ऐसे ही किसी बच्चे के बारे में आप कोई गलती देखते हैं कि वो कोई गलत अमल करता है, उसके बाप को बताइए कि अपने बेटों को, बच्चों को संभालो, उनकी तरबियत खराब हो रही है, तो ये गुनाह नहीं है। यहाँ पर्दापोशी नहीं करनी है, यहाँ इस्लाह की नीयत से उस गलती का तदारुक और खात्मा करने के लिए किसी जिम्मेदार को बताना चाहिए। यहाँ पर्दापोशी नहीं कर सकते हैं, ये चीज मुस्तस्ना है। आगे फरमाया वल्लाहु फी औन अल अब्दी मा कान अल अब्दु फी औन अखीही, और अल्लाह बंदे की मदद करता है जब तक बंदा अपने भाई की मदद करता है। यानी आप किसी मुसलमान की मदद कर रहे हैं, ताउन कर रहे हैं, उसका कोई काम बनाने की, कोई काम पूरा करने की तगोदो कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, जितना वक्त ये आप दूसरे मुसलमान के काम आते हैं, उसकी मदद में सर्फ करते हैं, उतना ही अल्लाह आपकी भी मदद करेगा।
تو یہ بندے کو سوچنا چاہیے، اگر بندہ کہیں پھنس جائے کہ اللہ میری مدد کرے گا، میں اگر کسی کے کام آؤں گا، تو بندہ دوسرے کے کام سنوارنے کی کوشش کرے تاکہ اللہ اس کی مدد کرے اور اس کے کام کو سنوار دے۔ ایسے ہی آگے فرمایا ومن سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ، اور جو چلتا ہے طریقا کسی ایسے راستے پر، یلتمس فیہ علما تلاش کرتا ہے اس میں علم، یعنی کسی راستے پر چلنے میں اس کی نیت بالکل خالص ہو علم لینے کے لیے، یہ نہیں کہ ایسا علم سیکھنے کے لیے کہ جس سے پیسہ دنیا کمانے کے لیے، خالص نیت کے ساتھ وہ کوئی راستہ طے کرتا ہے اس میں صرف اس کا مقصد ہے کہ میں علم شرعی سیکھوں، سہل اللہ لہو آسانی کر دیتا ہے اللہ اس کے لیے، بھی اس کے بدلے، یعنی وہ جو علم کے راستے پر چلا ہے اس محنت کے بدلے اللہ آسان بنا دیتا ہے اس کے لیے طریقا الی الجنہ، جنت کی طرف جانے والے راستے کو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص علم شرعی کے لیے کوشش کرتا ہے، کہیں جانا پڑے چل کر جاتا ہے، یہ بھی اس کے لیے جنت جانے کا سبب ہے۔ لیکن اگر کوئی کوشش کرتا ہے، کسی استاد کے پاس بیٹھتا ہے، بیٹھ کر علم سیکھتا ہے، وقت لگاتا ہے، تو یہ بھی وہ علم حاصل کر رہا ہے، تو یہ بھی وہ گویا کہ علم کے لیے کوشش کر رہا ہے، تو اللہ کسی استاد کے پاس بیٹھنے کی بدولت بھی اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ ایسے ہی اگر کوئی انسان علم سیکھنے کے لیے کتابیں کھولتا ہے، پڑھتا ہے، کتابیں دیکھتا ہے، بے شک اپنی جگہ بیٹھا بھی ہو، تو علم کے لیے وہ کتابیں کھولتا ہے، پڑھتا ہے، تو اس کے بدلے بھی اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ کسی بھی ذریعے سے علم کے لیے کوشش کرنے والے کو اللہ تعالیٰ یہ صلہ دیتے ہیں کہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ آگے فرمایا وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ، اور نہیں جمع ہوئی کوئی قوم، یعنی کچھ لوگ اکٹھے نہیں ہوئے، فی بیتن کسی گھر میں، من بیوت اللہ اللہ کے گھروں میں سے، یعنی کسی بھی مسجد میں کچھ لوگ جب بھی اکٹھے ہوں اس مقصد کے لیے، یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور ایک دوسرے کو پڑھتے پڑھاتے ہیں، ایک پڑھتا ہے دوسرا سنتا ہے، چاہے لفظ ایک دوسرے کو پڑھاتے سناتے ہیں یا ترجمہ، تفسیر، معنی، مفہوم، یہ ایک دوسرے کو پڑھتے پڑھاتے، سیکھتے سکھاتے، سنتے سناتے ہیں۔ یہ عمل جو لوگ بھی کسی مسجد میں بیٹھ کر کرتے ہیں، اللہ کی طرف سے ان کو 4 انعامات ملتے ہیں۔ نمبر 1، الا مگر، نزلت علیہم السکینۃ، ان پر سکینت نازل ہوتی ہے۔ سکینت کا معنی ہے کہ دل کا سکون ان کو ملتا ہے، اطمینان قلب ان کو حاصل ہوتا ہے۔ نمبر 2، وغشیتہم الرحمۃ، اور ان کو اللہ کی رحمت ڈانپ لیتی ہے، یعنی اللہ کی طرف سے رحمت آتی ہے جو ان کو اوپر سے کور کر لیتی ہے۔ تیسرا انعام ہے وحفتہم الملائکۃ، ان کے چاروں طرف سے فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں، فرشتے ان کے دائیں بائیں آگے پیچھے آ کر چاروں طرف سے ان کو گھیر لیتے ہیں۔ اور چوتھا انعام ہے وذکرہم اللہ فی من عندہ، اللہ اس مجلس میں بیٹھنے والے تمام افراد کا تذکرہ کرتے ہیں ان میں جو اللہ کے پاس ہیں، یعنی فرشتوں میں۔ اللہ فرشتوں کو بتاتے ہیں کہ فلاں جگہ دنیا میں کچھ لوگ بیٹھے ہیں، مسجد میں وہ میری کتاب پڑھا رہے ہیں، سیکھ سکھا رہے ہیں۔ اللہ سب کا ذکر اپنے پاس فرشتوں میں کرتے ہیں، یعنی اس قدر اللہ ان پہ خوش ہوتے ہیں، راضی ہوتے ہیں کہ ان کا تذکرہ ملائکہ مقربین کے اندر اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں۔ اور آخری جملہ ہے ومن بطأ به عمله لم یسرع به نسبه، ومن بطأ، اور جس کو پیچھے کر دیا، بطأ کا معنی ہوتا ہے اخرا، اور جس کو دور کر دیا، پیچھے کر دیا جنت سے، عملہ، اس کے عمل نے، یعنی اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ اس کا عمل اس قابل نہیں ہے کہ وہ جنت میں لے جا سکے، اللہ کی رضا حاصل کر سکے، بلکہ اس کے اعمال برے ہیں جو اسے دور کر دیتے ہیں اللہ سے، جنت سے، لم یسرع به نسبہ، تو اس کا نسب اسے آگے نہیں کر سکتا۔ اگر عمل برے ہیں تو یہ مت سوچو کہ بڑے خاندان کا ہے، اس کا نسب بہت اعلیٰ ہے،
تو اس وجہ سے وہ اللہ کے قریب ہو جائے گا، یہ جنت کے قریب ہو جائے گا، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ اس جملے سے مقصود یہ ہے کہ اپنے اعمال کی طرف پوری کوشش کرو، خیر اور نیکیاں کمانے کے لیے تگو دو کرو۔ یہ مت سوچو کہ میرا بڑے خاندان سے تعلق ہے تو یہی چیز مجھے نجات دلا دے گی، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ شریعت نے یہاں ہمیں سکھایا اور ہماری رہنمائی کی ہے۔ رواہ مسلم بہذا اللفظ، اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے ان الفاظ کے ساتھ روایت کیا ہے جو اوپر آپ نے پڑھے ہیں۔ آگے الحدیث، اگلی حدیث کھولیے، الحدیث السابع والثلاثون، 37 نمبر حدیث۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما، اس حدیث کو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ یہ بھی صحابی ہیں اور ان کے والد عباس رضی اللہ عنہ یہ بھی صحابی ہیں۔ آپ جانتے ہیں حضرت عباس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، یوں عبداللہ آپ کے چچا زاد تھے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت 13-14 سال کی عمر کے چھوٹے صحابی تھے، لیکن ان سے بہت زیادہ حدیث مروی ہیں، مکثرین صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے وفات کے بعد، اللہ کے نبی کی وفات کے بعد دیگر صحابہ کرام کے پاس جا جا کر سب سے حدیثیں سیکھی، یاد کی، یوں ان کے پاس علم بہت زیادہ جمع ہو گیا۔ تو یہ حدیث روایت کرتے ہیں عن رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ آگے ہے فیما یرویہ عن ربہ تبارک و تعالی، اور اللہ کے رسول آگے یہی حدیث اللہ سے بیان کرتے ہیں، یعنی حدیث قدسی ہے۔ حدیث قدسی کس کو کہتے ہیں؟ کہ جس حدیث میں صراحت ہو کہ اللہ کے رسول یہ حدیث اللہ سے بیان کرتے ہیں، حالانکہ ساری حدیثیں اللہ سے ہی ہوتی ہیں، اللہ کے رسول اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے، لیکن جس حدیث میں یہ صراحت ہو کہ اللہ کے رسول یہ روایت اللہ سے کرتے ہیں، اس حدیث کو ایک امتیازی مقام ہوتا ہے کہ وہاں صراحت کے ساتھ اگلا جو متن ہے اس کی نسبت اللہ کی طرف ہوتی ہے، اسے حدیث قدسی کہتے ہیں۔ تو قال، اللہ فرماتے ہیں، یعنی آگے جو الفاظ ہیں یہ اللہ کی طرف منسوب کر کے نبی علیہ السلام نے بیان کیے اور فرمائے کہ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ کتب الحسنات والسیئات، بے شک اللہ نے لکھ دی ہیں نیکیاں بھی اور برائیاں بھی، یعنی اللہ کے پاس لوح محفوظ میں یہ لکھی ہوئی ہیں اور فرشتوں نے بھی لکھی ہوئی ہیں کہ نیکیاں برائیاں سب کچھ اللہ کے پاس لکھا ہوا ہے، ان کا اجر کیا ہے، گناہ کیا ہے، یہ بھی اللہ کے پاس لکھا ہوا ہے۔ ثم بین ذالک، پھر لکھنے کے بعد اس کی تفصیل بھی بیان کی ہے۔ کیا تفصیل بیان کی ہے؟ دیکھیے آگے فرمایا فمن ہم بحسنۃ فلم یعملها، تو جس شخص نے ہم قصد کیا، ارادہ کیا، یعنی عزم بالجزم کیا، کیا بحسنۃ کوئی نیکی کرنے کا، یعنی آپ نے ارادہ کیا مثال کے طور پر کہ آج میں ظہر کے بعد انشاءاللہ یوں صدقہ کروں گا، 100 روپیہ اللہ کے راستے میں خرچ کروں گا، یہ پکا ارادہ آپ کر لیتے ہیں۔ فلم یعملها، لیکن کوئی ایسی وجہ بن جاتی ہے کہ آپ وہ صدقہ نہیں کر سکتے ہیں، مثلا ظہر کے بعد آپ کے پاس پیسے آنے تھے وہ آتے نہیں ہیں تو آپ صدقہ نہیں کر سکتے ہیں، یا کوئی اور رکاوٹ بن جاتی ہے آپ وہ صدقہ نہیں کر سکتے، لیکن ظہر سے پہلے آپ کا پکا ارادہ تھا، عزم بالجزم تھا کہ آج میں نے ایسے صدقہ کرنا ہے، ظہر کے بعد عصر آ گئی آپ وہ عمل نہیں کر سکے، تو چونکہ ارادہ پکا تھا، فرمایا کتبہ اللہ عنده حسنۃ کاملۃ، اللہ اسے لکھ لیتے ہیں اپنے پاس پوری پوری نیکی، یعنی وہ سمجھے ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ نے صدقہ کیا ہے، اللہ اسے پوری نیکی لکھ دیتے ہیں۔ وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا، اور اگر ارادہ پکا تھا کہ صدقہ کروں گا اور ظہر کے بعد صدقہ کر بھی دیا، فَعَمِلَهَا، اس پر عمل بھی کر دیا، نیکی کر لی،
कतबह अल्लाहु इंदहु अशरा हसनातिन, तो अल्लाह उसे लिख देते हैं अपने पास 10 नेकियां। ये नहीं कि एक नेकी की है तो एक लिखेंगे, बल्कि अल्लाह नेकी का सिला और सवाब 10 नेकियां लिखते हैं। जैसा कुरान में है, मन जाअ बिल हसनती फलहु अशरु अमसालिहा। ये शरीयत है हमारी, अल्लाह का फजल लुत्फ और करम है कि जो भी एक नेकी करेगा अल्लाह उसके लिए 10 गुना लिखते हैं, कम अज कम। ज्यादा उससे भी बहुत दफा हो जाता है। ऐसे आगे फरमाया, इला सबइ मिअति ज़िअफिन, 10 नेकियों से लेकर 700 गुना तक कई नेकियों का सवाब मिलता है। यानी बंदा अमल एक करता है तो कम अज कम 10 नेकियां हैं, लेकिन अगर उसमें इखलास ज्यादा हो, जिस कदर इखलास ज्यादा होगा, नेकी करने का जिस कदर तरीका अल्लाह और रसूल के अहकाम के मुताबिक होगा, तरीका कार सुन्नत के मुताबिक होगा, उसी कदर उस नेकी का सवाब बढ़ता जाता है। 100 नेकियां, कभी 700 नेकियां तक किसी अमल का सवाब पहुंच जाता है। ये अल्लाह का फजल है। इला अज़आफिन कसीरा, और बहुत ज्यादा गुना तक, यानी कई लोगों को एक नेकी का अजर 700 गुना से भी बहुत ज्यादा गुना मिलता है। आगे देखिए फरमाया, व इन हम्मा बिसय्यिअतिन, और अगर कोई बंदा इरादा करता है गुनाह का, यानी इरादा ये किया है कि आज मैंने ये गुनाह करना है, फलम यअमलहा, लेकिन वो गुनाह कर नहीं सकता, कर नहीं पाता है, कतबह अल्लाहु इंदहु हसनतन कामिलतन, तो उसे भी अल्लाह लिख देते हैं अपने पास एक पूरी नेकी। बंदा इरादा करता है कि आज मैं गुनाह करूंगा, तो उसकी 3-4 हालतें बनती हैं, वो अमल नहीं करता, गुनाह नहीं करता। नंबर एक, बंदे ने नियत की कि आज मैंने ये गुनाह करना है, फिर उसे अल्लाह का खौफ आ गया तो वो गुनाह छोड़ देता है। तो अब इस वजह से गुनाह अगर छोड़ता है तो अल्लाह उसे नेकी लिख देते हैं। दूसरा बंदा है कि उसने इरादा किया कि आज मैंने ये गुनाह करना है, और उसने हाथ पांव भी मारे कि किसी तरह ये गुनाह हो जाए। मसलन चोरी करनी है, वो जगह तक गया, सीढ़ी भी लेकर गया, सीढ़ी लगाई, लेकिन उससे चढ़ा नहीं गया, चोरी हो नहीं गई, हो नहीं सकी, वो चोरी किए बगैर वापस आ गया, तो इसे चोरी ना करने का कोई सवाब नहीं मिलता है, क्योंकि इसने कोशिश की है गुनाह के लिए। तो इसे बल्कि कोशिश करने का गुनाह मिलेगा, क्योंकि इसने हाथ पांव मारे हैं, मकसूद हासिल नहीं हो सका। जैसे एक दूसरी हदीस आती है ना, कि जब दो लोग आपस में तलवारें नंगी करके एक दूसरे पर हमले करते हैं, एक दूसरे को मार देता है, तो बेशक कातिल को गुनाह मिलता है, लेकिन जो दूसरा मर गया तलवार चला रहा था उसको भी गुनाह मिलता है, क्योंकि उसने भी इसको मारने की पूरी कोशिश की है। तो इसलिए फरमाया कि दोनों को गुनाह होता है। यानी जब कोई बंदा गुनाह का इरादा करे और उसके लिए असबाब फराहम करके हाथ पांव भी मारे, फिर गुनाह नहीं हो सका, तब इसे गुनाह होता है। गुनाह कब नहीं होता है? जब बंदा इस वजह से छोड़ दे कि अल्लाह का डर आ जाए, गुनाह नहीं कर सका, तब उसे गुनाह छोड़ने के बदले अल्लाह के यहाँ नेकी मिलती है। और तीसरा बंदा है कि उसने इरादा किया था कि आज मैंने गुनाह करना है, फिर मसरूफ हो गया, उसे याद ही नहीं रहा, तो इसे कुछ भी नहीं मिलता है, क्योंकि इसने अल्लाह की वजह से वो गुनाह नहीं छोड़ा, इसे कुछ भी नहीं मिलता है। तो ये है इस हदीस का मतलब जो आपके सामने है। व इन हम्मा बिहा फअमिलहा, और अगर उसने गुनाह का पक्का इरादा किया फिर गुनाह कर भी लिया, कतबहल्लाहु सय्यतन वाहिदतन, तो अल्लाह उसे एक गुनाह लिखता है। यहाँ अल्लाह अपना फजल और करम दिखा रहे हैं कि नेकी करने पर 10 नेकियां, 700 नेकियां मिलती हैं, लेकिन गुनाह करने पर अल्लाह जुल्म नहीं करता। एक गुनाह किया है तो एक ही गुनाह लिखा जाएगा। रवाहुल बुखारी व मुस्लिम फी सहीहिमा बिहाज़िहिल हुरूफ, इमाम नववी फरमाते हैं कि इस हदीस को इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने इन्हीं अल्फाज और हरूफ के साथ रिवायत किया है। आगे इमाम नववी इस हदीस के बारे में एक जुमला यूं लिखते हैं, फंदुर या अखी, गौर करो मेरे ए भाई। हदीस आपने पढ़ी है तो इमाम नबी फरमाते हैं, ए मेरे भाई गौर करो,
वफ़क़न अल्लाह व इय्याका, अल्लाह आपको तौफीक दे और मुझे भी, इला अज़ीमी लुत्फ़िल्लाहि ताला, कि देखो अल्लाह का लुत्फ़ और मेहरबानी किस कदर बड़ी है। व तअम्मल हाज़िहिल अल्फ़ाज़ा, इस हदीस के अल्फाज पर गौर करो। आगे कीजिए पेज। वलीद भाई तस्वीर आगे करें। ये सुन नहीं रहे हैं तो इमाम नववी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, आप अपने पास देख लें। अल पेज आगे करें जरा, बस यहीं रखिए। फंजुर या अखी, गौर करो मेरे ए भाई, अल्लाह हमें और आपको तौफीक दे। इला अजीमी लुत्फिल्लाहि ताला, अल्लाह के इस कदर अजीम करम और मेहरबानी, नरमी और शफकत पर। लित्ताकीदी व तअम्मल हाज़िहिल अल्फाज, हदीस के अल्फाज पर गौर करें। किन अल्फाज पर? आगे फरमाते हैं वक़ौलुहु इंदहु, पीछे था ना कि अल्लाह अपने पास लिख लेते हैं। तो अल्लाह ताला ने इशारतुन इलल इअ्तिनाइ बिहा, इससे, इस लफ्ज से, इंदहु अपने पास, अल्लाह इशारा कर रहे हैं कि अल्लाह बड़े एहतमाम से उसे अपने पास लिखते हैं। यानी तुम्हें खुशखबरी है कि अल्लाह उसे बड़े एहतमाम से अपने पास लिखते हैं। ये मत समझो कि अल्लाह उसे जाया कर देते हैं। और आगे देखो, वक़ौलुहु, इस लफ्ज पर गौर करें कि अल्लाह के अल्फाज हैं कामिलतन, पूरी नेकी लिखते हैं। लित्ताकीदी व शिद्दतिल इअ्तिनाइ बिही, फिर ताकीद की है मजीद, और मजीद एहतमाम का जिक्र किया है कि अल्लाह उसे, यानी तुमने गुनाह नहीं किया है तो अल्लाह उसे अपने पास पूरी नेकी लिखते हैं। कामिला, मुकम्मल, मुकम्मल, इसके साथ ताकीद की है और अल्लाह के एहतमाम की तरफ इशारा किया है। आगे देखिए, फरमाया वक़ाल फ़िस्सय्यतिल्लती हम्मा बिहा सुम्मा तरकहा, और कहा अल्लाह ने गुनाह के बारे में कि जिसका बंदे ने इरादा किया था लेकिन गुनाह फिर छोड़ दिया, किया नहीं। कतबहल्लाहु इंदहु हसनतन कामिलतन, कि अल्लाह गुनाह छोड़ने को भी अपने पास पूरी नेकी लिख देते हैं। फ़अक्कदहा बिकामिला, यहाँ फिर हसना के बाद कामिला लफ्ज बोला, ताकीद लाई, पक्का किया कि अल्लाह इसे भी पूरी नेकी लिखते हैं। ये मत समझना कि ये कोई अधूरी नेकी लिखी जाती है, गुनाह छोड़ना। व इन आमिलहा, और अगर बंदा अमल कर ले, कतबह अल्लाहु सय्यतन वाहिदतन, तो अल्लाह उसे सिर्फ एक नेकी, एक गुनाह लिखते हैं। फ़अक्कदा तक़लीलहा बिवाहिदा, यहाँ अल्लाह ने इसकी तकलील यानी किल्लत जाहिर करने के लिए ताकीद लाई है। हालांकि अगर ये जुमला होता ना कतब अल्लाह सय्यतन, तो इसका तर्जुमा भी ये था कि अल्लाह उस गुनाह को सय्यतन, एक बुराई लिखते हैं, इसका माना भी यही था। लेकिन पक्का किया कि घबराना नहीं है, अल्लाह अगर तुमने गुनाह किए हैं तो अल्लाह इसको एक ही लिखेगा। सय्या के बाद फिर वाहिदतन दोबारा लेकर आए कि सिर्फ एक गुनाह लिखा जाता है, यानी ताकीद करने के लिए कि मोमिन मायूस ना हो कि अगर मैंने गुनाह किया है तो कोई बहुत बड़ी मुझ पर मुसीबत या सजा या कोई बड़े गुनाह मेरे खाते में डाल दी गए हैं। फरमाया नहीं, सिर्फ एक गुनाह लिखा जाता है। वाहिदा के साथ ताकीद की है, एक की, कि सिर्फ एक लिखा जाता है। और आगे फरमाया वलम यू अक्किदहा बि कामिला, यहाँ ये कामिला का लफज नहीं बोला कि सय्यतन कामिला, सिर्फ वाहिदा का लफज बोला है। तो मकसूद क्या है कि अल्लाह
यहाँ लुत्फ फजल और करम फरमा रहे हैं कि अल्लाह तुम्हारे लिए नेकियां तो पूरी पूरी लिखते हैं, लेकिन गुनाह सिर्फ उतने ही लिखते हैं जितने तुम खुद करते हो। तो अल्लाह का ये बहुत बड़ा फजल है जिसकी खबर इस हदीस में दी गई है। तो ये आज का हमारा सबक था, जिसमें हमने ये 3 हदीसें पढ़ी हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन चीज़ों को समझने की और अपने अमल में, अपने अकीदे में इनको नाफज करने की भी तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।